والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم، جو صحابہ ہیں مہاجر، جو صحابہ ہیں انصار، یہ بھی، والذین اتبعوہم باحسان، اور وہ لوگ جو ان صحابہ کی اتباع کریں، نقش قدم پہ چلیں، رضی اللہ عنہم۔ تو اللہ رب العزت نے صحابہ کے دو گروہ، مہاجرین اور انصار، ان کو رضی اللہ عنہم فرمایا، اور ان کے بعد رضی اللہ ان کو فرمایا، والذین اتبعوہم، جو ان کے نقش قدم پہ چلیں ان کو فرمایا۔